बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रखें, कृष्माती निज़ाम तशख़ीस तिब 3 लेवल्स पर मुश्तमिल है और हर लेवल के आगे 3 लेवल हैं। कृष्माती निज़ाम तशख़ीस तिब में 9 लेवल हैं और अल्लाह ताला के फजलो करम से इन 9 लेवल्स पर मुश्तमिल कृष्माती निज़ाम तशख़ीस तिब पूरी दुनिया में मैं हकीम शहबाज हुसैन अवान सोदरा तहसील वजीराबाद जिला गुजरांवाला पंजाब पाकिस्तान से सिखा रहा हूँ। कृष्माती निज़ाम तशख़ीस तिब के हवाले से सोशल मीडिया पर दावे करने वाले तमाम के तमाम फ्रॉडी, जालसाज और नकाल हैं। इनसे मुहतात रहें और इनको फीस की मद में कोई रकम अदा ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के खुसूसी करमो फजल से कृष्माती नुस्खा जात आपकी खिदमत में पेश करने का सिलसिला जारी सारी है। मैंने कल आपकी खिदमत में 2 नुस्खे जो पेश किए थे, वो अल्लाह के फजलो करम से बहुत से नाजरीन के मुझे मैसेज आए हैं जो उन्होंने बहुत पसंद किए। और आज मैं आपकी खिदमत में असाबी कृष्माती नुस्खा जो है वो पेश करने जा रहा हूँ। ये नुस्खा जात मैंने सिर्फ नमूना के तौर पर पेश किए हैं। अल्लाह ताला के खुसूसी करमो फजल से जो हमारा कृष्माती फार्माकोपिया है उसमें इससे भी आला दर्जे के नुस्खा जात जो हैं वो हमने शामिल किए हैं। प्यारे भाइयों और बहनों, अर्ज़ ये है कि हर बंदा जो होता है वो उसके लिए तनकीद करना, मनफी तनकीद करना, हसद में मुब्तला होना, जालसाजी करना, ये बहुत आसान होता है। जैसे एक मशहूर वाक़या है, मैंने कई किताबों में पढ़ा है कि किसी बंदे ने एक बड़ी मेहनत से तस्वीर बनाई और तस्वीर बना के उसने चौक में लटका दी और कहा कि इसमें नक्श निकालें, तो जो भी वहाँ से गुजरे वो कोई ना कोई नक्श निकाल दे। दूसरे दिन उस भाई ने तस्वीर फिर बनाई, चौक में लटकाई और उसने कहा जी इसमें जो नक्श है उसको आप मुकम्मल कर दें। तो कहते हैं, ये किताबों में हमने पढ़ा है कि कोई एक बंदा जो है उसकी इतनी हिम्मत नहीं हुई कि उसमें कोई नक्श जो है वो निकाल सके। तो ये इसी तरह दुनिया में जब भी आप कोई अच्छे काम करते हैं कोई भी, तो आजकल हमारा चूंकि मुआशरा बदकिस्मती से, ये हमारी बदनसीबी और बदकिस्मती ही है कि अच्छे काम करने वालों पे लोग फ़ौरन से पहले तनकीद करना शुरू कर देते हैं, बदगुमानी करना शुरू कर देते हैं और उनकी हौसला शिकनी करना शुरू कर देते हैं। ये सारे के सारे शैतान के लश्कर के लोग हैं। ये कभी भी हिज़्बुल्लाह नहीं हो सकते, अल्लाह के लश्कर के लोग नहीं हो सकते जो लोगों के बारे में बिला वजह बग़ैर किसी को जानते हुए बदगुमानी करें, हसद करें, उनके ख़िलाफ़ मनफी प्रोपेगेंडा मुहिमों में शामिल हों, उनके ख़िलाफ़ ऐसे काम करें कि जिससे लोगों की दिल आज़ारी हो। और ऐसे वाक़यात बहुत से तिब में हो चुके हैं कि बहुत बड़े बड़े तबीबों ने काम किया। एक वाक़या मैं आपकी खिदमत में बयान करने जा रहा हूँ कि हमारे पाकपत्तन से एक बड़े ही काबिल तबीब थे जनाब हकीम मलिक खैरुद्दीन डोगर साहब। ये वाक़या मुझे जनाब डॉक्टर अब्दुल खालिक साहब ने सुनाया जो लाहौर से हैं। जनाब मलिक खैरुद्दीन डोगर साहब जो हैं वो कैंसर के स्पेशलिस्ट थे और हकीम इनकलाब हज़रत साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। उन्होंने वहाँ कैंसर हॉस्पिटल भी बनाया हुआ था। आजकल शायद उनके बेटे आगे काम कर रहे हैं, आप वफ़ात पा चुके हैं, अल्लाह ताला उनको गरीब के रहमत फरमाए। कहते हैं कि उन्होंने हमदर्द मरकज़ में शायद एक बहुत बड़े हकीमों के इज्तिमा में एक तकरीब में ऐलान किया कि मैं एक किताब लिख रहा हूँ जिसमें इस आला दर्जे का काम होगा, और उन्होंने उसके हवाले दिए मुख्तलिफ अबवाब के डॉक्टर्स के मुकाबले में हमारे जो यूनानी तबीब हैं वो अल्लाह के फजलो करम से सीना तान के खड़े होकर प्रैक्टिस कर सकेंगे। और उन्होंने उस अपनी किताब के मुख्तलिफ अबवाब
ان میں شامل نسخہ جات اور مضامین وغیرہ کا بھی تفصیلی تذکرہ کیا۔ اب ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کچھ عرصہ کے بعد، کوئی 6 ماہ کے بعد ان سے رابطہ کیا کہ جناب علی یہ آپ کی کتاب جو ہے یہ منظر عام پہ کب آ رہی ہے یا کب چھپے گی؟ تو کہتے ہیں کہ وہ آگے سے بہت ہی زیادہ افسردہ ہوئے اور انہوں نے کہا وہ کتاب میں نے اب شائع نہیں کرنی، میں نے اس کا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وجہ کیا ہوئی کہ آپ نے اس کتاب کو کیوں نہیں شائع کرنا چاہتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس کتاب کے جو مضامین تھے ان کی کتابت کا کوئی سلسلہ شروع کروایا ہوا تھا، تو کسی حکیم نے جو جونیئر ترین حکیم تھا اس نے میری کتاب کا ایک مضمون چرا کر اپنے نام سے مختلف رسالوں میں چھپوا لیا اور اس کو دیکھ کے اپنے نام سے اس نے چھپوا لیا۔ اب میں نے ایسے نااہل اور احمق جو لوگ ہیں ان کے ہاتھ یہ علم نہیں لگنے دینا۔ تو یہ ایک بہت بڑا طبی سانحہ ہوا۔ حضرت حکیم انقلاب حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے بہت قابل طبیب، کینسر کے اسپیشلسٹ، ان کے علم اور تجربہ سے ہمارا جو ایک عہد ہے طبیبوں کا وہ مستفید نہیں ہو سکا۔ تو اسی طرح یہ بہت سے ایسے واقعات ہیں، میں ان کو بیان نہیں کرنا چاہتا۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی خدمت میں آج کی اس ویڈیو میں اعصابی کرشماتی نسخہ جو ہے وہ بیان کرنے جا رہا ہوں۔ یہ میرے تمام کرشماتی طبیب شاگرد اس کو فوری بنا کے استعمال کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ یاد رکھیں کہ جب ہمارے کرشماتی نظام تشخیص طب کے 3 لیول اور ان کے آگے 9 درجے آپ سیکھ لیں گے مکمل طور پر، تو پھر میں جو آپ کو 40 نسخہ جات پر مشتمل طبی فارماکوپیا فراہم کروں گا، ان نسخہ جات سے اللہ کے فضل و کرم سے اس میں بہت اعلیٰ درجے کے نسخہ جات شامل ہیں، اور میرا یہ انشاءاللہ تعالی حسن ظن ہے کہ میں نے جو 3 نسخے عام روٹین میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیے ہیں، کل میں نے 2 عضلاتی نسخہ اور غدی نسخہ پیش کیا تھا، آج انشاءاللہ تعالی اس ویڈیو میں اعصابی نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ جو جال ساز فراڈی عناصر ہیں، ان نسخہ جات کے پائے کا بھی کوئی نسخہ پیش نہیں کر سکیں گے، اور میں نے یہ نسخہ جات صرف آپ کی خدمت میں اس لیے پیش کیے ہیں کہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے کہ ہمارے کرشماتی طبی فارماکوپیا قانون مفرد اعضاء کے جو عین مطابق ہے اس میں کس پائے کے نسخہ جات شامل ہوں گے۔ اب آتے ہیں نسخہ کی طرف۔ اس نسخہ میں آپ نے برادہ سندل لینا ہے 50 گرام، تباشیر لینی ہے 50 گرام، گل سرخ ایرانی کی پتیاں لینی ہے 50 گرام، دھنیا خشک آپ نے لینا ہے 50 گرام، دانہ الائچی خرد، چھوٹی الائچی کا دانہ لینا ہے آپ نے اس نسخہ میں 50 گرام۔ الائچی لے کے اس کو تھوڑا تھوڑا کوٹیں، دانے علیحدہ ہو جائیں گے، چھلکا علیحدہ ہو جائے گا، پھر آپ اس کو علیحدہ کر کے نسخہ میں شامل کر لیں۔ دانہ الائچی کلاں، بڑی الائچی کا دانہ لینا ہے آپ نے اس نسخہ میں 50 گرام، کلمی شورا لینا ہے 50 گرام، جو کھار آپ نے اس نسخہ میں لینا ہے 50 گرام، زہر مورا خطائی، یہ زہر مورا خطائی ایسا لینا ہے کہ جو بہت زیادہ سخت نہ ہو، اس پہ آپ اپنے ناخن سے لکیر کھینچے تو لکیر جو ہے وہ بن جائے، یہ زہر مورا جو ہوتا ہے وہ صحیح ہوتا ہے، وہ آپ نے اس کوالٹی کا زہر مورا جو ہے وہ لینا ہے 50 گرام۔ اس کو پہلے آپ نے اچھی طرح کوٹ کے پھر کھرل کرنا ہے 2-3 گھنٹے، اور اس کے بعد اس نسخہ میں شامل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے گل گوزبان کے پھول لینے ہیں 50 گرام، گل نیلوفر کے پھول جو ہیں وہ آپ نے لینے ہیں 50 گرام، سمندر سوخ آپ نے لینی ہے 50 گرام، چھوٹی چندن
چھوٹی چندن بوٹی جس کو اسرول بھی کہا جاتا ہے یہ لینی ہے اپنے 50 گرام۔ کوزہ مصری آپ نے اس میں شامل کرنی ہے 50 گرام۔ ان تمام چیزوں کا پاؤڈر بنا لیں۔ 1 گرام سے لے کے 3 گرام تک خوراک ہے۔ تمام غدی امراض، غدی عضلاتی تحریک کی وجہ سے ہوں یا غدی اعصابی تحریک کی وجہ سے ہوں، ان کے لیے مارکا کا نسخہ ہے۔ اس میں تمام کہہ رہا ہوں، یہ جو ہمارے طبیب ہیں جو قانون مفرد اعضاء کو سمجھتے ہیں یا طب یونانی کو جو سمجھتے ہیں، وہ تمام سفراوی امراض، گرمی کی وجہ سے ہونے والے تمام امراض، ہائی بلڈ پریشر ہو، گھبراہٹ ہو، ہاتھ پاؤں کی جلن ہو، پیشاب کی جلن ہو، یرقان ہو، ان تمام غدی امراض و علامات میں آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ غدی عضلاتی اور غدی اعصابی دونوں امراض و علامات میں 1 گرام سے لے کے 3 گرام تک اس کی خوراک ہے۔ عمر، وزن اور قد کو مد نظر رکھ کے مرض کی ماہیت کے مطابق آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ تازہ پانی کے ساتھ استعمال کروا دیں یا دودھ کے ساتھ استعمال کروا دیں، اور اس نسخہ کے استعمال کے دوران تمام گرم چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو میرا طبیب بھائی اس نسخہ کو بنائے گا، یہ اعصابی کرشماتی نسخہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس نسخہ کو بنا کر استعمال کرنے سے پھر اس کو آگے یہ بھی سمجھ آ جائے گی کہ کرشماتی فارماکوپیا میں اس سے بھی اگلے درجہ کے نسخہ جات شامل کیے گئے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔